अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे। तो मैंने कहा चलें आज हम सब मिल के खाना बनाते हैं। ये मैं फ्राइड राइस बना रही थी, वेजिटेबल्स फ्राइड राइस विद चिकन एंड सोचा आपके साथ बातें करती हूँ, साथ साथ खाना पक जाएगा। तो बेसिक आज मैंने ना एक वीडियो देखी, उसमें एक लड़की का इंटरव्यू था। हुआ ऐसा कि उस लड़की की जो फ्रेंड थी ना, वो उसके साथ हर बात शेयर करती थी, हर बात, हर इच्ची बिच्ची अपनी मतलब घर की, कि मेरे आज शौहर ने मुझे ये फ्लावर दिए, आज हम बाहर खाना खाने गए, मेरे शौहर ने मुझे ये सरप्राइज़ लेकर दिया और मुझे ये गिफ्ट मिल गया, मेरे बच्चों के लिए हमने ये बाय किया, मेरे लिए ये बाय किया। मतलब अपनी खुशहाल ज़िंदगी के बारे में ना हर चीज़ बताती थी। वो आउट ऑफ कंट्री रहती थी और उसकी जो फ्रेंड थी वो पाकिस्तान में रहती थी। तो मतलब हर चीज़ वीडियो कॉल पे दिखा रही है, बता रही है, मतलब हर चीज़ मीन्स के पूरा दिन उनकी बातें चल रही हैं। इतना कोई फ़िज़ूल वेला टाइम था उन दोनों के पास। चलें कोई नहीं, इस बात को तो छोड़ ही दें। मेन द टॉपिक ये है मेरे लिए कि अपनी हर बात, अपनी जितनी भी आपकी बेस्ट फ्रेंड है, आप क्यों बताएँ? मतलब अपना घर का जो पर्सनल जो मैटर होते हैं, वो क्यों बताएँ आप किसी को? आप खुश हैं, ये तो बताएँ ही ना। दुःख भी ना बताएँ, तो अगर दुःख नहीं बताना चाहते, तो खुशी भी ना बताएँ। मतलब उसने अपनी हर चीज़ बता-बता के उस लड़की को उसमें इतना वो पैदा कर दिया कि उसको मतलब हो गया कि मैं मतलब कैसे कब्ज़ा कर लूँ। उसने जी सीधा उसके पहले शौहर पे कब्ज़ा किया, तो फिर उसके बाद उसने कहना शुरू कर दिया, मैं तुम्हें बहुत मिस कर रही हूँ, इतने सालों से हम दूर हैं, ठीक है, मुझे अपने पास बुलाओ, मुझे ये करो, वो करो। तो फिर भी उसने कुछ, ज़ाहिर बात है वो फ्रेंड थी, उसके माइंड में तो कुछ गलत बातें नहीं थी ना उसके लिए। तो फिर जी उसने उसको वीज़ा वगैरह लगवा के दिया और उसने बुला भी लिया बाहर। वाह! वैसे उसका ठीक है, चलो बुला लिया उसने। उसने बुला के उसको बाहर उसको अपने घर में रखा। 1 मंथ गुज़रा, 2, 3, 4, 6 मंथ हो गए और वो किसी मतलब वो कहीं जाने का नाम ही ना ले। और जहाँ पे भी मतलब जा रहे हैं, इकट्ठे जा रहे हैं, तो मतलब अगर वो कहीं पे उसको कहना भी पड़ जाए ना कि चलो ठीक है, काफ़ी देर हो गई है, मतलब तुम लोग चले जाओ, मैं घर पे रह लेती हूँ, या तुम मियाँ बीवी चले जाओ, मैं बच्चों के पास रह लेती हूँ, वो कुछ ऐसा ना करे। वो हर जगह जा रही है तो उनके साथ ही जा रही है। तो उसको मतलब अजीब लग रहा था, उसने फिर उसे कहना शुरू कर दिया कि भई तुम अपने घर जाओ अब, काफ़ी 6 मंथ हो गए हैं, तो तुम्हारी अम्मी मिस कर रही होंगी तुम्हें, या व्हाट्सएवर जो भी है। उस बंदी ने वो घर जाने का नाम ही ना ले। वो कहती कि मैंने मतलब घर ही नहीं जाना, मैंने नहीं जाना, मैंने नहीं जाना। ऐसे फिर बातें कर के मेरा दिल नहीं कर रहा यहाँ से जाने को, ये जगह अच्छी लग रही है, ये है, वो है, व्हाट्सएवर जो कह खूह के फिर उसने उसको रिटर्न टिकट करवा के दी, वो वापस आई है। फिर ऐसे ही मामलात चलते रहे, वो उसका शौहर भी उसके साथ ही था, ठीक है, वो बातें-बूतें करते थे आपस में दोनों। तो ऐसे ही उसने एक दफ़ा अपने शौहर के फ़ोन पे उसकी आती हुई कॉल देख ली है, मैसेजेस देख लिए हैं। तो उसने देखा तो वो तो बेचारी के पाँव के तले से ज़मीन गुज़र गई होगी कि मतलब ये क्या मामलात चल रहे हैं। मतलब मेरी जो बेस्टी है जिसके बगैर मैं साँस नहीं ले रही, वो तो इधर ही माशाल्लाह मेरे शौहर के साथ ही सेट हुई हुई है। तो इतनी को मतलब बगैरती की इंतहाई ज़्यादा, आप चेक करें कि इंतहाई हो गई है। उस बंदी के तो उसने अपने शौहर से पूछा, तो उसका शौहर कहता है कि तुम्हें क्या मसला है, ये है, वो है, और अपनी वो दोस्त को फ़ोन करे तो वो भी फ़ोन ना उठाए। तो ऐसे कर के उनकी फिर लड़ाइयाँ शुरू हो गई। ज़ाहिर बात है उसने कहना था कि तुम, उसने जब मैसेजेस वगैरह देखे तो वो तो उसको तलाक देने वाला था नियरली। एंड उसके बाद उसने उसके साथ सेटिंग थी मतलब फुल कि मैं तुम्हें बुला लूँगा वापस, ये वो। तो फिर माशाल्लाह से अब घर टूट गया वो एक। उसको उसने बुला लिया अपने पास, उसकी बीवी ने उसे तलाक दे दी, वो पाकिस्तान में बैठी है और उसकी दोस्त माशाल्लाह से उधर बैठी हुई है। अल्लाह इस तरह के लोगों को, चवलों को, ठीक है, मतलब मैं, मेरे पास तो अल्फाज ही ख़त्म हो गए हैं कि कितनी को कितनी बगैरतियाँ शुरू हुई हुई हैं इधर। लोगों को समझ ही नहीं आती कि हम कर क्या रहे हैं हम। किसी का घर बर्बाद करते वक्त इनको एक पल भी इनके दिमाग में कोई ऐसी बात नहीं आती कि हम, बसा बसाया घर है, मेरी बेस्ट फ्रेंड है, मुझे हर बात बताती है, ठीक है, मैं उसकी ज़िंदगी ना ख़राब करूँ। ये क्या सिस्टम क्या है ये? ठीक है।
خدارا اپنے گھر کی کوئی باتیں، اپنے گھر کی کوئی پرسنل انفارمیشن خاص طور پہ کسی بندے کو نہ دیا کریں، ٹھیک ہے؟ کسی کو کچھ نہ بتایا کریں کہ آپ کے گھر پہ کیا چل رہا ہے، کیا کھا رہے ہو، کیا پی رہے ہو، کیا آپ کو گفٹ مل رہے ہیں، ایسا کچھ بھی نہ بتایا کریں۔ اس نے مطلب اپنے پیر پہ کلہاڑی خود ہی ماری۔ وہ بیچاری کو کیا پتا تھا کہ میری دوست مطلب بیسٹ فرینڈ جو اس کی کالج فرینڈ ہوگی، اسکول فرینڈ ہوگی، جس کے ساتھ بھی اتنی جو بیسٹ فرینڈ اس کو مانتی تھی، جو ہر بات بتا رہی ہے، ویڈیو کالز چل رہی ہیں، ساری چیزوں کا پتہ ہے اسے، تو مطلب وہی ان کے گھر پہ قبضہ کر کے بیٹھ گئی ہے، ٹھیک ہے نا؟ مطلب کسی کو کوئی شرم نام کی چیز ہے ہی نہیں کسی بندے کے اندر، کہ اگر وہ بندی مجھے بتا بھی رہی ہے تو میں ایسا تو نہ کروں، ٹھیک ہے سن لیتی۔ اس کو بھی ایک لمٹ تک بتانا چاہیے تھا، ایسا کچھ نہیں کیا کسی بندے نے۔ اب وہ قبضہ کر کے بیٹھی ہے اس کا گھر، وہ بیچاری ادھر دھکے کھا رہی ہے، ٹھیک ہے؟ اللہ تعالیٰ اس کو بھی صبر جمیل دے اور ان کو اللہ تعالیٰ ہی پوچھے، کیونکہ یہ معاملات اللہ پہ چھوڑ دینے چاہیے۔ دنیا میں تو انصاف ملنے سے رہا، جیسی ہماری حکومتیں ہیں نا، دنیا میں ہمیں انصاف نہیں ملنا، کسی بھی چیز سے انصاف نہیں ملنا، ٹھیک ہے نا؟ یہ مطلب جو ہمارے اپنے ہیں نا، وہ چھریاں پھیرنے پہ لگے ہوئے ہیں ہمیں، جن کو ہم زیادہ ہی کچھ اپنا سمجھ لیتے ہیں نا۔ اس بندی کا مطلب یہ ہوا، ایک اور بھی آپ کو پتہ چلا ہوگا کہ یہ جو معاملہ ہوا ہے کہ لائک ڈکیتی کرنے کے لیے آئے تھے، تو ہر چیز اس کو بتا رہے ہیں کہ تمہارے پاس ڈائمنڈ رنگ ہے، تم لوگوں نے کل رات کو جو کیک کاٹا تھا وہ ہر چیز اس کو بتا رہے ہیں خود، کہ یہ بھی تمہارے گھر میں پڑی ہے، یہ بھی پڑی ہے، یہ بھی پڑی، یہ بھی نکالو، یہ بھی نکالو۔ تو مینس کہ اس نے بھی اپنی اچی بچی سنیپ چیٹ پہ سٹوریاں ڈال ڈال کے بتا رہی ہے کہ بھئی میرے پاس یہ ہے، مجھے رات کو یہ گفٹ ملا، ہم نے کیک کاٹا، ہماری اینیورسری تھی، مجھے ڈائمنڈ رنگ ملی، یہ وہ۔ چور آ کے سیدھا بھئی اس کو کہہ رہا ہے وہ فلانا آپ تمہارا سیٹ تھا وہ بھی نکالو، وہ ڈائمنڈ کی رنگ بھی نکالو، یہ بھی نکالو، وہ بھی نکالو۔ مطلب یہی ہے کہ ہم اپنا ہر چیز انہوں نے اپنی سوشل میڈیا پہ وائرل کی ہوئی کہ دیکھو ہمارے پاس یہ سارا کچھ ہے، وہی لوگوں کے پاس بھی ہے۔ خدا را اپنی ہر بات سوشل میڈیا پہ شیئر کرنی بند کرے۔ دوسرا اپنا سب سے پہلی اور مین بات کہ اپنے گھر کی جو بھی پرسنل باتیں ہوں وہ کسی بھی بندے کو نہ بتایا کرے، چاہے وہ آپ کا کتنا ہی کوئی پیارا کیوں نہ ہو، کچھ بھی نہ بتائیں کسی کو۔ سب سے زیادہ سیاپے آج کل انہی معاملات نے ڈالے ہوئے ہیں کہ آپ لوگ ہر چیز بتا دیتے ہو، ٹھیک ہے؟ ہم بھی سوشل میڈیا پہ ہیں، ٹھیک ہے؟ ہم بھی مطلب چیزیں پوسٹ کرتے ہیں، لیکن کھانے کی کر دی، یہ کر دی، یہ نہیں ہے کہ ہم اپنی ہر چیز پوسٹ کر رہے ہیں کہ گولڈ، اپنے زیورات، اپنی ہر چیز اپنی سوشل میڈیا پہ ڈال کے بیٹھ جائیں تاکہ آؤ چور، بیل مجھے مار، ٹھیک ہے؟ آؤ چورو، ہمارے گھر بہت سامان پڑا ہوا ہے، آ کے لے جاؤ، ٹھیک ہے؟ اپنی مطلب دوستوں کو، فرینڈس کو، کسی کو اپنی پرسنل باتیں کوئی نہ بتائیں۔ آج کل ہمارا اپنا کوئی نہیں ہے، ہر کوئی ہمیں کاٹنے کو اور ہمیں لوٹنے کو پڑا ہوا ہے، ٹھیک ہے نا؟ کوئی ہمارا سگا نہیں ہے، یہ سوچ کے تو پھر اپنے جو معاملات ہیں نا آگے کے پھر وہ طے کریں۔ کوئی بندہ نہیں ہے جو آپ کو آ کے برے وقت میں یہ کہہ دے گا کہ نہیں میں ہوں، نہیں، یہ جب آپ کے پاس سارا کچھ ہوگا تب وہ بندہ بھی آپ کا ہی ہوگا، اور جب آپ کے پاس کچھ نہیں ہوگا نا تو وہ ایسے کک کرائے گا نا آپ کو جیسے سواب کا کام ہوتا ہے، کوئی منہ بھی نہیں لگائے گا آپ کو۔ تو آپ نیکسٹ ٹائم بی کیئرفل، اپنی پرسنل باتیں، پرسنل انفارمیشن کسی کو بھی نہ دیں، اور سوچیں کہ مطلب کہ نہیں بتانا چاہتا ہے کسی کو، یہ سوچ لیں کہ ہم نے یہ بات بتائی نا تو بہت کام خراب ہو جائے گا، یہ بات بتا دی نا تو نہیں یار نہیں بتانی۔ جیسے ہم گھر شروع کرنے جگہ جگہ لے لیتے ہیں سارا کچھ، تو ہم دیگے شیگے بانٹنے لگ جاتے ہیں کہ ہاں جی دیگے بانٹ دیں، سارا کچھ کر دیں، ٹھیک ہے؟ وہ ہر بندہ ہے بھئی انہوں نے تو جگہ لے لی ہے، انہوں کو پیسہ کتوں آن دیا بھائی، وہ جڑا محنت کر رہا وا وہ اس نے پیسہ تھوڑا جمع کیتا ہونا تو لے لیے، تسی بھی محنت کر کے لے لو، محنت کر لو تم لوگ بھی، ٹھیک ہے؟ جو ہم نے ادھر 10 مرلے کا مکان لیا، آپ لوگ 20 مرلے کا لیں، کوئی مسئلہ نہیں ہے ہمیں۔
اگر ہمارے گھر میں اے سی اندر اندر لگائے ہوئے ہیں نا اپنے لیونگ روم میں، تو آپ باہر سڑک کی طرف منہ کر کے لگا لیں کہ پیسہ ہی بہت ہے، ہمیں پتہ چلے کہ آپ لوگوں نے محنت کی ہے، آپ کے پاس پیسہ ہی بہت ہے، آپ نے گلی میں اے سی لگوا دیے ہیں، ٹھیک ہے نا؟ خود محنت کرو، ٹھیک ہے، دل کرتا ہے محنت کرنے کو تو محنت کرو، اگر نہیں کرتا تو کسی کے اوپر نظریں نہ بچھاؤ کہ بھئی ہم اس کے اوپر نظر رکھ لیں، یہ کر کیا رہا ہے، یہ کیا کھا رہا ہے، یہ کیا پی رہا ہے، اس کو لوٹو پہلے جا کے نا، اس کی تو زندگی برباد کرو۔ ایک تو اتنا سا الفاظ کہنے سے زندگی برباد ہونے پہ آ جاتی ہے کہ وہ لڑکی کہتی ہے کہ نا اچھا تمہارے شوہر نے تمہارے گھر بچہ ہوا ہے تو تمہیں کیا گفٹ دیا ہے؟ وہ کہتی کچھ بھی نہیں۔ اللہ، میرے شوہر نے تو مجھے وہ فلانی انگوٹھی بنوا کے دی تھی۔ کہندی ہیں تم نے کیوں، مطلب تمہیں انگوٹھی بنوا کے دی تو مجھے میرے شوہر نے کیوں نہیں کوئی گفٹ دیا؟ اور شام کو شوہر آیا تو آ کے اس کو کہہ رہی ہے کہ نا مجھے میری دوست کو تو انگوٹھی بنا کے دی ہے اس کے ہسبینڈ نے۔ تو کہتا کہ اچھا، وہ تو پھر چپ ہی کرنا تھا بیچارہ، کیا کرتا؟ ان کی لڑائی کروا دی۔ چلو اب خوش رہو۔ اوکے، ملتے ہیں پھر نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔ چاول تیار ہو گئے میرے۔